अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं मोहम्मद आसिफ लोधी इस्लामिक क्विज ANL के चैनल से आपको बताना यह था कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में झूठी कहानियां ये लोग बयान करते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने मुर्दों को जिंदा किया। हालांकि कुरान हदीस के अंदर कहीं भी जिक्र नहीं मिलता कि किसी सहाबी ने मुर्दे को जिंदा किया हो। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी के अंदर कोई ऐसा वाकया नहीं है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्दे को जिंदा किया हो। अब सोचने की बात है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जब मुर्दों को जिंदा करते थे और मुर्दा बैठ जाता था, बैठने के बाद वो घर भी तो जाता होगा, घर जाता होगा, उसकी बीवी भी होगी, चाहे उसको 10 साल हो गए 12 साल हो गए, उसकी बीवी होगी। हो सकता है उसकी बीवी ने दूसरी जगह शादी कर ली हो, शादी करने के बाद जो है वो रह रही हो, इधर से ये भी खामद पहुंच जाए तो क्या टकराव नहीं आएगा? शरीयत इस बारे में क्या कहेगी कि एक घर वाला फौत हो गया है, दूसरा घर वाला जो है ना जिससे शादी की हुई है, तो पहले वाला घर वाला अगर आ जाए तो उसके लिए क्या हुक्म है? तो नाजरीन, इन कहानियों से दूर रहें, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। तो आइए अब हम आपको वीडियो दिखाते हैं, आप वीडियो देखें और फैसला करें और अपने अकीदों को सही करें और इस्लाम की तबलीग करें। इन कहानियों को देखने के बाद हम आपको जो असल काम दीन का कर रहे हैं हम आपको वो भी दिखाएंगे और उनको आप देखें। उनको देखने के बाद आप खुद फैसला करें कि दीन का काम कौन कर रहे हैं। मुसलमान और ईसाई आपस में उलझ रहे हैं। गौसो सकलैन का गुजर हुआ, उनकी गुफ्तगू सुनकर आप रुक गए। आपने मुसलमान से फरमाया किस बात में झगड़ रहे हो? कहने लगा हुजूर ये ईसाई है, मैं मुसलमान हूं। मैं कहता हूं कि मेरा नबी अफजल वाला है। ये ईसाई है, ये कहता है कि हज़रत ईसा अफजल वाला है। वो ईसाई बयान कर रहा था कि जनाब ईसा मुर्दों को जिंदा करते थे। आपके पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुर्दे को जिंदा किया? फरमाने लगे क्या कहा तुमने? मेरे मुस्तफ़ा ने मुर्दा जिंदे किया तो बताऊं? फरमाया तू नबी पाक की छोड़, मैं गुलामों का गुलाम हूँ, मैं गुलामों का गुलाम हूँ। मुझे बता कौन सा मुर्दा जिंदा करना। अगर मैं मुर्दे तुझे अभी जिंदा करके दे दूं तो फिर मेरे नबी का कलमा पड़ेगा? बंदा ले गया पुरानी कब्र पे, जी इसको जिंदा करे। कहने लगा जी अगर ना हुआ तो गौसे आजम फरमाने लगे जो तू कहेगा वो मैं करूंगा। तो कहने लगे अगर हो गया तो? पर मैं पता है ये कौन था? उन्होंने कहा जी ये गाने बजाने वाले था। नोट करो भाई, सारे पूछो, तसल्ली करो, ऐसा ही था जी, ऐसा था। और जी 100 साल पहले था, किसी ने बताया इतना। गौस पाक ने उसको कहा उठ। अचानक उसकी कब्र फटी और वो मुर्दा गाना गाता हुआ बाहर आकर खड़ा हो गया। और ये देखता हुआ वो ईसाई कहने लगा, वो जब मोहम्मद के गुलामों की ये शान है, मोहम्मद अरबी की क्या शान है? और आपने सुना होगा कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि भी ये मुर्दा क्या करता था। उन्होंने कहा ये गाना गाता था। आपने कहा कि ये गाना गाता हुआ जो है ना खड़ा हो, तो उन्होंने कहा गाना गाता हुआ ही खड़ा हो। वो गाना गाता हुआ मुर्दा जिंदा हो गया। अब आप मुझे ये बताएं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जब वो जिंदा हुआ होगा, जिंदा होने के बाद उसने जो हिस्सा गाने का गाया होगा वो शिरकिया भी हो सकता है गाना। शिरकिया क्या शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने उसका वो शिरकिया गाना सुना होगा? हालांकि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह तौहीद परस्त हैं। कैसे हो सकता है कि वो मुर्दा जिंदा करें और जिंदा करके उसका जो है ना गाना सुने? ये और उनको पता है कि शरीयत इस्लाम के अंदर गाना सुनना मना है। उन्होंने खुद भी गाना सुना होगा, साथ जो बंदे जितने खड़े होंगे उन्होंने भी गाना सुना होगा। झूठ के क्योंकि पैर तो नहीं होते ना, इसलिए ये सारा झूठ है। ईसा अलैहिस्सलाम की सनद कुरान पाक के अंदर मौजूद है कि वह मुर्दों को जिंदा करते थे। उसके अलावा किसी के बारे में कुरान पाक के अंदर नहीं है कि वह मुर्दों को जिंदा करते थे। और ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दे को जाकर कहते थे कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जाए, और वो अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जाता था। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह कहानी बनाने वाले कहते हैं कि उन्होंने कहा कि कुम बिइज़्निल्लाह, मुर्दा जिंदा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कुम बिइज़्नी, मुर्दा जिंदा हो गया, मेरे हुक्म से खड़ा हो जा। कुम बिइज़्नी, मेरे हुक्म से खड़ा हो जा, मुर्दा जिंदा हो गया। अब आप मुझे ये बताएं
کہ کیا یہ اللہ تعالیٰ کی توہین نہیں؟ اللہ تعالیٰ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو پیدا کیا ہے، تم اللہ تعالیٰ کی ایک اللہ کے نیک بندے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی توہین کر رہے ہو، جس نے سارا نظام بنایا ہے، جس کی اجازت کے بغیر پتہ نہیں ہلتا، اللہ کے حکم سے وہ مردہ زندہ نہیں ہو رہا، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ سے مردہ زندہ ہو رہا ہے۔ کتنے بڑے افسوس کی بات ہے۔ حالانکہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ توحید پرست تھے، رفع یدین کرتے تھے، آمین اونچی آواز میں کہتے تھے، وہ آپ کے پیر تو بنتے ہی نہیں ہیں، لیکن آپ کے پیر تو اس وقت ہوتے کہ جب وہ آپ کی طرح نماز پڑھتے، حالانکہ وہ آپ کی طرح تو نماز بھی نہیں پڑھتے تھے اور توحید کے بہت سخت تھے۔ بنیت الطالبین ان کی کتاب، اس کو آپ پڑھیں۔ اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ دین کا اصل کام کون کر رہا ہے، اس کو اپنی کوئی فکر نہیں ہے، اس کی سادگی دیکھنے کی ہے کہ وہ بندہ کس طریقے سے غیر مسلموں کو مسلمان کر رہا ہے۔ آئیے اس کو دیکھتے ہیں۔ آنند مشرا ہے، میں یہاں پہ آپ کے پریویس سپیچز کو لے کے آیا ہوں جہاں پہ آپ نے بھوشیہ پران کو ریفرنس مان کے محمد اور کلکی اوتار کو سیم مانا، اینڈ اب آپ کیا وشنو کے باقی اوتاروں کو چھوڑ کے کیول اسی کنٹیسٹ کو اسلام کو پروو کرنے کے لیے رکھیں گے؟ آپ بس اتنے کا آنسر دیجیے۔ بھائی صاحب کا سوال ہے، انہوں نے میری پہلی تقریر کو سنا ہے جس میں میں ثابت کیا ہوں کہ بھوشیہ پرانا کے ذریعے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور پوچھتے کہ باقی وشنو کے اوتار کو چھوڑ کے آپ اس کو کیوں ہی پکڑ لیں۔ پہلے میں یہ تبدیلی چاہوں گا آپ کے سوال میں کہ میں نے صرف بھوشیہ پرانا کے ذریعے نہیں ثابت کیا، میں نے یجروید کے ذریعے بھی ثابت کیا ہوں اور وید کے ذریعے بھی ثابت کیا ہوں، پرانا کے حوالے سے بھی ثابت کیا، بھوشیہ پرانا یجروید کے حساب سے بھی ثابت کیا، رگ وید کے حساب سے بھی، سام وید کے حساب سے بھی، اور کل کی پرانا کے حساب سے بھی۔ لیکن کیوں؟ جس طریقے سے قرآن مجید میں کئی پیغمبروں کے نام ہیں، ہم ان پہ ایمان لاتے، لیکن آخری پیغمبر کو مانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابھی میں پوچھوں گا، کئی ماڈل آ گئے، ایک سپوز کوئی بھی چیز گاڑی ہے یا کوئی ڈی وی ڈی پلیئر ہے، ماڈل 1، ماڈل 2، ماڈل 3، آپ لیٹسٹ ماڈل چاہیں گے کیا جو ماڈل 20 سال پہلے تھا وہ چاہیں گے؟ تو ہم اپنے پردادا کو چھوڑ دیں گے؟ لیٹسٹ میں اپنے آپ کو ماننا کیا صحیح ہمارے ہوگا؟ پردادا سمجھتے تھے کہ دنیا چپٹی ہے، آپ سمجھتے؟ نہیں۔ ہمارے پردادا سمجھتے تھے کہ چاند کی روشنی خود کی، مانتے اس میں؟ آپ مانتے کہ نہیں؟ لیکن جو انفارمیشن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ پردادا مانتے تھے کہ چاند کی روشنی خود کی ہے، پردادا مانتے تھے دنیا چپٹی ہے، گول نہیں، آپ مانتے آج؟ بالکل صحیح، آپ بالکل صحیح ہیں۔ آپ مانتے؟ ہاں کیا نہیں جواب ہاں چاہتا میں ہوں۔ مانتا ہوں۔ تو کیوں آپ کے پردادا کو چھوڑ دیتے آپ کیوں پردادا کی بدتمیزی کر رہے؟ اسے بدتمیزی نہیں کہتے، اسے یہ کہتے کہ اپنے علم کے حساب سے ہم مانتے ہیں، اس وقت جو پردادا کو علم تھا اس حساب سے صحیح تھے۔ آپ جب ترقی کر رہا ہے، سائنس علم ترقی کر رہا ہے، جو لیٹسٹ ہے وہ چاہیے۔ میں آپ کو گاڑی بیچوں گا، ماروتی گاڑی 20 سال پہلے والی بیچوں گا، کیا پیسہ دیں گے اتنا؟ آج کے ماروتی کے لیے 3 لاکھ دینے پڑتا، آپ دیں گے کیا؟ آپ بولیں گے ارے کیا مجھے بیوقوف بنا رہے کیا؟ اس ٹائم آپ نے 4 لاکھ 3 لاکھ لے لیا گے ماروتی جو 1980 میں بنی، 1980 میں جو بھی سال بنی، کیونکہ آپ کو علم ہے۔ اسی طریقے سے آپ کے وید میں لکھا ہے کہ کل کی اوتار، کل کی پرانا چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 5، 7، 9، 11، 15 میں لکھا ہے یہ کل کی اوتار، اس کے والد کا نام رہے گا وشنو یاش یعنی عبداللہ، ماں کا نام رہے گا سمتی یعنی شانتی مطلب آمنہ، وہ پیدا ہوئیں گے ایک شہر میں جو امن کا ہے یعنی مکہ، وہ پیدا ہوئیں گے چیف آف دیٹ سٹی کے اندر قریش، وہ جب پیدا ہوں گے وہ مائیگریٹ کریں گے نارتھ ورڈ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مائیگریٹ کیے مکہ سے مدینہ اور پھر واپس آئے، کئی چیز لکھے ہے، اس کے 4 قریب دوست ہوں گے، کئی چیز، کل کی پرانا آخری اوتار، اس طریقے سے قرآن میں بھی لکھا ہے، کئی پیغمبر ہے لیکن آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کا مطلب نہیں ہم عیسیٰ علیہ السلام میں نہیں مانتے، موسیٰ علیہ السلام میں نہیں مانتے، آدم علیہ السلام میں نہیں مانتے، ہم کہتے پیغمبر تھے، لیکن آج ہمیں عمل کرنے پڑے گا وہ ٹیچنگز جو آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، باقی اوتار تھے کیا نہیں سیکنڈری ہے، ہمیں ماننا چاہیے اس اوتار کی ٹیچنگز میں جو آخری اوتار ہے، جو کل کی اوتار ہے۔ اسی طریقے سے قرآن مجید میں لکھا ہے
کہ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اسی طریقے سے بائبل میں لکھا ہے گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 12 to 14. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا I have got many things to say unto you, but ye cannot bear them now. For he, when the Spirit of truth shall come, he shall guide you unto all truth. He shall not speak of himself, all that he hears shall he speak. یہ کہہ رہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. تو میں کہتا ہوں میں نے جو ثابت کیا ہوں آخری کل کی اوتار. تو باقی کو آپ چھوڑ رہے ہیں. نہیں باقی کو بھوشیہ پرانا کو کیول کچھ باقی کو کہاں چھوڑ دیا میں. ہمارے حدیث میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 1,24,000 پیغمبر تھے. 1,24,000. لیکن عمل کرنا چاہیے آخری پہ. وہ ہم کبھی بھی نہیں کہتے باقی پیغمبر نہیں تھے. آپ مجھے پوچھیں گے کیا رام پیغمبر تھے یا نہیں, کرشنا پیغمبر تھے کیا نہیں, میں کہوں گا مجھے نہیں پتا, کیونکہ قرآن مجید میں ان کا نام نہیں ہے اور حدیث میں نام نہیں. ہو سکتا ہے بھی, ہو سکتا ہے نہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ رام علیہ السلام, میں رام علیہ السلام نہیں کہہ سکتا, لیکن میں کہتا ہوں وہ تھے یا نہیں. جتنے پیغمبر پہلے آئے وہ صرف اپنے دور کے لیے آئے تھے اور ایک مدت کے لیے آئے تھے. ہمیں ماننا چاہے آخری پیغمبر پہ, چاہے آپ ہندوستان میں رہ رہے, امریکہ میں رہ رہے, چاہے آپ انگلینڈ میں رہ رہے, ہمیں ماننا چاہے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور آخری پیغام قرآن پہ. اللہ عمل کرنے کی توفیق دے.